چلتے ہیں ساحل ساحل کراچی سے مسقط تک اور مڑا تا گوادر کرسٹ نمبر دو. دوسرا مرحلہ اور مڑا تا گوادر بلوچستان کراچی سے گوادر تک کل فاصلہ طے کیا کراچی سے اور تک ہوئے تھے کل 400 کلومیٹر اور سے نکل کر ہم بار میدانی ساحل کے ساتھ ساتھ مغرب کی طرف پڑھے تو کوسٹل ہائی وے ہمیں ساحل کے نزدیک ہی دکھائی دے جو کچھ آگے جا کر سمندر سے دوری اختیار کر کے شمال مغرب میں پھیلے میدانوں کی طرف چلی گئی ہمارا ساتھ اس سفر میں سمندر کے سنگ سنگ تھا اس لیے ہم جنوب مغرب کی طرح گھومتی ساحلی پٹی پر آگے بڑھتے گئے سمندر کنارے ہموار میدانوں کا ساتھ زیادہ دیر قائم نہ رہا پہاڑیوں کا ایک نیا سلسلہ سمندر سے بالکل جڑ کر ہمارے ساتھ ساتھ چلنے لگا خلیجے اور ماڑا کی گولائی ختم ہوئی تو ہمارا رخ پھر سیدھا مغربی سمت ہو گیا پہاڑیاں بدستور ساتھ ساتھ چلتی رہیں اور مارا سے تقریباً پچاس کلومیٹر بعد اچانک یہ پہاڑیاں ساحل کا ساتھ چھوڑ گئی کراچی سے اب ہم چار سو پچاس کلومیٹر فاصلہ طے کر آئے تھے ڈام اور میانی ہور سے مشابہ کلمت ہور نامی علاقہ سمندر کے ساتھ ساتھ شروع ہو گیا تھا بڑے بڑے کشادہ ریتیلے میدان اور ان کے بیچوں بیچ جھیلوں کی طرح دکھائی دیتی سمندری کھاڑیاں ان میدانوں اور آبی کھاڑیوں کے شمال میں پہاڑیاں ہی پہاڑی پہاڑیوں کے دامن میں یہ بڑی وادی قدرتی طور پر ذرا نشیب میں تھی کہ جہاں پہاڑوں سے اترنے والے برساتی ندی نالوں کا میٹھا پانی اور سمندر سے در آنے والا کھارا پانی مل کر ایسی کھاڑیاں بنا لیتے ہیں جن میں میگرو کے درخت اگاتے ہیں اس طرح خطے کی جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے ایک قدرتی پناہ گاہ تخلیق پا جاتی ہے وسیع و عریض تھور کے اوپر گھومتے پھرنے کے دوران ہی ہم کراچی سے پانچ سو کلومیٹر کی دوری پر پہنچ چکے تھے کلمت ہور میں پائی جانے والی خطے کی یہ پناہ گاہ بدی ماکولہ کے نام سے جانی جاتی ہے ابھی ہم کلمت ہور اور بزی ماکولا پناہ گاہ کے اوپر ہی اڑان بھر رہے تھے کہ جروب میں پچیس تیس کلومیٹر کی دوری پر نیلگوں سمندر کے بیچ ایک سفید چٹان کسی نقطے کی معنی چمکتی دکھائی دی ہم فضا میں اپنا رخ بدل کر اس چمکتے دمکتے نقطے کی جانب پڑ گئے یہ ہموار اور ذرا بلند پہاڑیوں پر مشتمل استولا آئی لینڈ تھا کراچی اور بلوچستان کی حدود کے سنگم پر ہمیں چرنا آئی لینڈ نظر آیا تھا اب یہاں بلوچستان میں اور مڑا اور پسنی کے درمیان کلمت ہور کے جنوب میں ہم استولہ آئی لینڈ پر ہوائی چکر لگا رہے تھے استولا آئی لینڈ دیکھنے کی خواہش میں ہم مزید پچاس کلو میٹر آگے بڑھ گئے اور استولا آئی لینڈ پر منڈلاتے ہوئے ہی ہم کراچی سے پانچ سو پچاس کلو میٹر کے فاصلے پر آ پہنچے تھے دوبارہ ساحل پر پہنچ کر کلمتھور کے میدانوں کے اختتام پر پہنچے تو کراچی سے چھ سو کلو میٹر کلمت ہو چکے تھے. کے میدان ختم ہوئے تو سمندر کنارے پھر سے پہاڑیاں آوارے مغرب کی طرف بڑھتے ساحل پر مختلف ساک کی پہاڑیوں کے ساتھ ساتھ ہمیں ریت کے ٹیلے بھی نظر آئے کچھ ہی دیر بعد ساحل پھر سے گولائی اختیار کرتا ہوا بلوچستان کے معروف ساحلی شہر پسنی کے قریب تک پہنچنے لگا پہاڑیاں اور ریت کے ٹیلے کچھ پس قامت ہو گئے شمال سے آنے والا ایک مضمحل سا بارانی دریا شدید سمندر سے گلے ملتا دکھائی دیا سمندر سے ملنے والا یہ دریا کا ڈیلٹائی علاقہ پسنی ہور کہلاتا ہے یہاں بھی مینگروو کے پودوں کی موجودگی کی بنا پر ہمیں کچھ ہریالی نظر آئی پسنی ہور سے بالکل متصل ہی جنوب میں ہمیں پسنی شہر کی آبادی بھی دکھائی دے گئی پسنی شہر کے ساتھ ساتھ ساحل چند کلومیٹر تک جنوب مچھر کی طرف گھومتا چلا گیا اور پھر دوبارہ کچھ دور تک جنوب کی طرف بڑھنے کے بعد میدانی علاقے کے اختتام پر ایک بڑی پہاڑی تک پہنچ کر اور پھر پہاڑی کے عقب سے گھومتا ہوا دوبارہ مغرب کا رخ اختیار کر گیا اس مقام تک ہم کراچی سے کل 650 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر چکے تھے یہاں سے ساحل کے ساتھ ساتھ ریتیلا میدان شروع ہو گیا اور پھر یہ ریتیلا میدان ہی سمندر کے ساتھ ساتھ چلتا گیا یہ وسیع و عریض ہموار ریتیلا ساحل تقریباً تیس کلومیٹر تک ہمارے ساتھ ساتھ چلا پھر اچانک دور دور تک پھیلے ان ہموار میدانوں میں عین سمندر کنارے اچھی خاصی بلند پہاڑیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا پہاڑیوں کا یہ سلسلہ مسلسل ساحل کے سنگ سنگ ہی رہا ان پہاڑیوں پر اڑان بھرتے ہوئے ہی ہم مزید پچاس کلومیٹر طے کر کے کراچی سے سات سو کلومیٹر کی دوری پر آ گئے تقریباً پچیس تیس کلومیٹر تک یہ پہاڑیاں سمندر سیٹھ کے لیا کرتی ہیں پھر رفتہ رفتہ اپنے حجم میں کمی کے ساتھ ساتھ ساحل سے دور ہوتی گئی انہیں سمندر سے دور ہوئے کچھ وقت ہی گزرا تھا کہ شمال سے نمودار ہونے والے ایک نئے سلسلہ گوپ کی پستہ کچ چٹانے سمندر کنارے پہنچ گئی کچھ دیر تک وہ بھی ساحل سے چپکی رہی بلاخر خاصی دیر بعد ہمیں سمندر کنارے ہموار میدان دکھائی دی میدانوں سے ملاقات ہونے تک ہم کل سات سو پچاس کلومیٹر کا فاصلہ طے کر چکے تھے ان میدانوں کے آغاز کے ساتھ ہی ساحلی پٹی پھر سے جنوب کی جانب خم ہونا شروع ہو گئی جنوب کی طرف گھومتی یہ پٹی جلد ہی سربندر نامی ساحلی قصبے تک جا پہنچی سربندر کی آبادی کے اختتام پر جنوب کی طرف بڑھتی ہوئی یہ پٹی سمندر کنارے کھڑی ایک بلند پہاڑی تک جا پہنچی پہاڑی کا مشرقی حصہ سمندر میں لنگر انداز کتنی بڑے بحری جہاز کے مانند دکھائی دے رہا تھا پہاڑی کے اس مشرقی حصے کے شمال مشرق و جنوب میں سمندر موجود تھا ساحل پہاڑی کے جنوب مغرب سے نمودار ہو کر سیدھا مغرب کی طرف ہی بڑھتا چلا گیا جو ہی ہم سربندر کی آبادی سے نکل کر تھوڑا مغرب سے پڑھے پھر سے چند بلند پہاڑیاں ساحل سے بالکل متصل نمودار ہو گئے ان بلند پہاڑیوں کے ساتھ ساتھ ہی ساحل پھر گولائی اختیار کرتا ہوا جنوبی سمنے لگے پہاڑیوں کے اختتام پر ہمیں اور کی طرح گوادر شہر کے ہتھوڑے کا دستہ دکھائی دینے لگا جو کہ جنوب کی طرف بڑھتا چلا گیا سی پیک منصوبے کی اہم ترین بندرگاہ ہونے کی وجہ سے گوادر شہر اتنی تیزی سے پھلنا پھولنا شروع ہو گیا ہے کہ ہمیں گوادر کے عظیم الشان ہتھوڑے کے دستے کے سامنے اور اطراف میں پھیلے میدانوں میں بکھری رہائشی بستیاں نظر آنے لگیں اس وقت گھومتی شہر کی گنجان آبادی پر مشتمل ساحلی پٹی پر پرواز کرتے ہوئے ہم گوادر کے ہتھوڑے کے بڑے سے سر پر جا پہنچے گوادر پورٹ کے عقب میں پہاڑیوں کے خاصے بلند لیکن ہمبار میدان بڑے سے ہتھوڑے کے سر کی طرح موجود جنوب مشرق اور مغرب میں پھیلے اس وسیع و عریض سر پر متعدد ہاؤسنگ سوسائٹی اور نیوی کی تنصیبات کے علاوہ پل کانٹینٹل ہوتل ہوٹل باطل اور گوادر کا مشہور کرکٹ اسٹیڈیم بھی موجود ہے ہتھوڑے کا سر شرخن گربن تقریباً بارہ کلومیٹر طویل جبکہ شمالن جنوباً اس کی چوڑائی ڈیڑھ سے دو کلومیٹر ہے جس کے درمیان ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانے کے لیے باقیدہ سڑکیں بھی موجود ہیں پل کانٹیننٹل ہوٹل پہاڑیوں کی اسی بلند سطح پر موجود ہے جبکہ کرکٹ اسٹیڈیم ان پہاڑیوں کے شمالی دامن کے میدان میں تعمیر کیا گیا ہے بلندی پر واقع ہوٹل اور کوہ باطل پر سے نشیب میں پھیلے گوازر شہر اور پورٹ کا بہترین نظارہ کیا جا سکتا ہے ہم گوازر کے ہتھوڑے کے اس عظیم الشان سر کے اوپر اڑان بھرتے ہوئے کراچی سے کل آٹھ سو کلو کی دوری پر پہنچ گئے تھے ہمارا یہ سفر تیسرے مرحلے میں جیوانی اور پھر عمان کے شہر سور تک جاری رہے گا ملتے ہیں اگلی قسط میں انشاءاللہ